خاص ایک احسان ہے یہ اولیاء اللہ نحمدہ ونصلی علی رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رسول الله اذر حالنا اذر حالنا يا حبيب الله اسمع حالنا اسمع حالنا انني في بحر غم مغرقون خذ يدي ساحلنا اشكالنا اشكالنا بدم یہی تو پانی تو پانی دے کائنات دے کائنات خیر النساء حسین و حسین و حسین علی لی خمسۃ فی بها حل وبا فاطمہ المصطفی و مرتضی و ابنا مرتضی فاطمہ فاطمہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ و علی کا و صحابہ کا و صحابہ کا یا نور اللہ حضرات گرامی قدر حضرات گرامی قدر 23واں سالانہ عرس مبارک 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 بنظر کرم بنظر کرم حضور صاحب الاول صاحب الاول تاجدار انبیاء تاجدار انبیاء سید المرسلین سید المرسلین خاتم النبیین خاتم النبیین احمد مجتبی مجتبی حبیب کبریا حبیب کبریا شب اسراقد الحاق اسراقد الحاق رسول الثقلین الثقلین نبی الحرمین نبی الحرمین امام القبلتین امام القبلتین ورد آیت قرآنی آیت قرآنی سید سرکار کل کل مرکز دیدار کل نور کائنات تنویر کائنات جان کائنات راحت کائنات بجائے تخلیق کائنات بشیر و نذیر یاسین و طہٰ حمد و محمود حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بفضان نظر حضور غوث سلطانی قطب ربانی شہباز الامام سلطان الاولیاء حضور قبلہ عالم حضور زری زربق حضور زری زربق الحاج خواجہ صوفی محمد ابو دی رحمت اللہ علیہ میرے والی ولایت والی نعمت حضور تاجدار تصوف شہنشاہ طریقت حضور قیوم پنجم علم بردار دائیت حاضر حاضر عظیم عالمی مبلغ السلام حضور خواجہ خادمان الحاج حضرت خواجہ محمد معصوم صاحب رحمت اللہ تعالی تاجدار مہری شریف 23واں سالانہ عرس مبارک میرے مرشد مرشد کریم حضور سیدی و مرشدی فنافی شیخ واقف رموز حقیقت واقف اسرار حقیقت فقر الستار آل نبی اولاد علی منظور نظر حضور قیوم پنجم منظور نظر حضور قیوم پنجم الحال سید منظور حسین ہاشمی رحمتہ اللہ علیہ مسند صدارت کی زینت پروردہ گوشہ ولایت فقر الصدار آل نبی اولاد علی ابو البلال حضرت پیر سید محمد حسین ہاشمی صاحب دامت برکامت قصیہ زیب سجادن دربار دربہ والا دیرہ گلستان گلستان فیصل آباد سمال الحمدللہ
آج کا یہ پروگرام زیر انتظام صاحبزادگان زینتِ دربار اللہ والا ڈیرہ صاحبزادہ سید محمد بلال ہاشمی صاحب زینتِ بزین ڈیرہ صاحبزادہ حاجی سید محمد بلال ہاشمی صاحب زینتِ بزین ڈیرہ صاحبزادہ سید محمد بلال ہاشمی صاحب الحمدللہ زیر انتظام پروگرام نکرم پذیر ہے اور سٹیج پر فقر الصدا آل نبی علی صاحب صاحب پیر سید محمد تاسین صاحب حضرات محترم میرے مرشد کریم حضور قبلہ پیر سید منصور حسین حاجی رحمۃ اللہ تعالی نے اپنے شیخ مرشد حضور خواجہ محمد مصطفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی الحمدللہ منصور نظر ہیں اور ساری زندگی اپنے شیخ کے تابع دار گزارتے ہوئے بلکہ اغیار ممالک نہیں بلکہ دنیا کے کونے کونے میں جا کر اللہ کی صداؤں کو سنا دیا اور یو ای میں میرے حضرت محمد معصوم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا دورہ جو تھا پہلا دورہ میرے شیخ پیر سید جملہ مرید ہیں متوسلین خلفاء الحمدللہ جلوہ گر ہیں قلب سے صاحبزادگان صاحبزادہ نشین کی طرف سے تمامی جملہ مرید ہیں متوسلین کہتے ہیں آپ ہمارے ساتھ ہیں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ پروگرام جاری ہے جواب فرمائیں اللہ ہمارے ساتھ بلا تخیل آج کے پروگرام کا بقاعدہ سلسلہ نوابیہ معصومیہ پڑھا جائے گا یہ ختم خواجگان میرے حضور سے حضور قبلہ غوثِ سمدانی قدوہ ربانی حضرت قبلہ ہمارے عظیم اکابرین نے اس کو ترتیب دیا ہے اس ختم خواجگان نہیں آیا تو مشتمل ہے ختم خواجگان کی سعادت کے لیے میں ملتمس ہوں میں اسی دربار الحمدللہ جناب باب جناب تشریف لائیں الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین انا عبد و یاب مستعین صلی اللہ علیہ محمد وسلم صلی اللہ علیہ حبیبی محمد وآل صحابہ وسلم حقا سورۃ العلم نشرہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الم نشرح لك صدرك ووضعنك بذرك الذي انقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك
يا خير الناصرين يا دليل
علی دلیل المتحیری یا گیا سل مستغی سینا کسنا یا مفر المحضونی ربنی مغلوب فانتا دیر یا اللہ یا رحمانو یا رحیمو یا رحم الراحمی رحمانو یا رحیمو یا رحم الراحمی یا رحمانو یا رحیمو یا رحم الراحمی سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم اللهم استرني بصدرك الجميع صلى الله عليه محمد صلی اللہ علیہ بی محمد والی و صحابی وسلم صلی اللہ علیہ بی محمد والی و صحابی وسلم صلی اللہ علیہ بی محمد والی و صحابی وسلم میرا تقریر سلسلہ علیہ نقشبندیہ مجددیہ نوابیہ معصومیہ منظوریہ کا شجرہ شریف پڑھا جائے گا اب آپ کوشش فرمائیں دل کی طرف توجہ فرما کر ذکر خفی کیجیے گا اختتام شجرہ اللہ کا ذکر بآواز بلند کریں گے تمام ہی باب اللہ کا ذکر میرے ساتھ مل کر آواز سے آواز مکال ملا کر اللہ کا ذکر کرنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون اے نقش بند عالم نقش مراب بند نقش جناب بند کے گوہندے نقش بند اے خدا کر رحم اپنی کبریائی کے لیے اور رسول پاک خیر الوراہی کے لیے بخش دے ہم سب کی خطائیں انبیاء کے واسطے خواجگان نقش بندہ با خدا کے واسطے وہ نہیں ہم لائی کے دربار ہے رب غفور ان بزرگوں کا وسیلہ لائے ہیں تیرے حضور حضرت سیدنا صدیق اکبر یار غار مصطفیٰ حضرت سلمان فارس عاشق شاہ ہدا حضرت قاسم تے حضرت جعفر صادق امام باجزید برگزید ابو الحسن شاہ نام بو علی فار مدی اور یوسف ہمدانوی عبدالخال غجوانی عارف رے واگری خواجہ محمود فگنا شاہ زیدہ بکمال محترم بابا سما سے سید میر کلال آفتاب نقشبندہ شاہ بہاؤدین سخی حضرت خواجہ علاؤدین اتار ولی شاہ یعقوب و چرخی عبید اللہ رار زمان شاہ زہر درویش محمد والا شان خواجہ مکنگی حضرت باقی باللہ با خبر قطب سرہندی حضرت مجدد دلف ثانی ناور خواجہ معصوم حضرت حجت اللہ با صفا شاہ زبیر سونے خواجہ اشرف محمد پارسا شاہ جمال اللہ دیسا محمد اولیاء خواجہ فیض اللہ نور محمد با وفا کر کرم ہو کرم بابا فقیر محمد صاحب جنت نشاں نور جن کا میرے مرشد کی جبی میں ہے یا وہ سخی ابن سخی وہ صاحب لطف امین ہادی دارین حضرت حافظ عبد الکریم رحم فرما است پہلے ہادی دین مبین صاحب نور بصیرت زنی زر بکت حضور قبلہ عالم خواجہ نوابدین جان ہو میری تصدق کیسا پیارا نام ہے ہر طرف دنیا میں جاری جن کا فیض عام ہے
یا الہی از پہلے حضرت خواجہ محمد معصوم سن لے التجا منزل مقصود تک ہم سب کو پہنچا دے اے خدا میرے خواجہ کی بنوان حضرت پیر سید منظور حسین ہاشمی کے ہاتھ سے جو جام دے منتلک پہنچے یکسیر کا وہ کام دے خوب جانے یہ شریعت اور طریقت کے رموز رات دن ہوتا ہے جس پر اسرار حقیقت کا زور میرے خواجہ گریب نواز حضرت صاحب دادا سید محمد زبیر ہاشمی کے ہاتھ سے جو جام لے منہ تلک پہنچے یکسیر کا وہ کام دے نظر ہے یکسیر ان کی درد مندوں کے لیے گفتگو بانگے درا ہے خفتہ بندوں کے لیے یا الہی سب دمائیں لطف سے مقبول ہوں جب چلے دنیا سے تیری یاد میں مشغول سیدی اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت عشاء امام احمد رضا خان فاضل بریلوی اللہ رحمت رشا فرماتے ہیں کہ سر پہ رکھنے کو جو مل جائے نہ لینے پاکے حضور سر پہ رکھنے کو جو مل جائے نہ لے پاکے حضور تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں صبح و طیبہ میں ہوئی بڑھتا ہے بارہ نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا یا رسول اللہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گرانا نور کا آئیے تلاوت قرآن مجید سے ملتمس ہوں زینۃ القرآن اسی دربار سے وابستہ امام جناب قبلہ زینۃ القرآن استاذ القرآن جناب قبلہ قاری مہندی حیات نیمی صاحب سے آپ سے ملتمس صاحب تشریف لائیں اور تلاوت قرآن مجید فرمائے جناب قاری مہندی حیات نیمی صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات بسم الله
رب المشرق والمشرق ورب المغرب فبأي فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجواب الشمس في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها
كل من عليها فاني ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء اذکر اللہ، اللہ کا ذکر سب سے بڑا ذکر ہے، دونوں ہاتھ کو لہرا کر کوئی قرص پاک کی تقریب سید ہے، ذکر اللہ کیجیے گا. آمین. کہ مانگنے کا شعور دیتے ہیں، مانگنے کا شعور دیتے ہیں، جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں. کس کو حضور دیتے ہیں؟ بابا سے بلند کہیے گا سبحان اللہ. کہ مانگنے کا شعور دیتے ہیں، جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں، اور مانگنے والا ہو اگر کوئی تو میرے آقا ضرور دیتے ہیں. آئیے اس دربار کے درباری سناخان سے پہلے میں کچھ تعارف کروانا چاہتا ہوں کہ ہمارے درمیان آج کا یہ پروگرام حضرت صاحبزاد والا شان، عرصِ مقدس حضرت قبلہ فقر و صداد الحاج پیر سید منظور حسین ہاشمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جو کہ 23واں سالانہ عرصِ پاک سجادہ نشین دربار اللہ والا ڈیرا گلستان کلونی فقر و صداد پربردہ اگوشے ولایت جناب قبلہ پیر سید محمد زبیر ہاشمی صاحب دامت برکات مرکوسیہ اور زیب و زینت زیر انتظام صاحبزادہ سید محمد بلال ہاشمی صاحب، صاحبزادہ سید حاجی محمد عمیر ہاشمی صاحب،
صاحبزادہ سید محمد فضیل ہاشمی صاحب اور میرے محترم جملہ خلفاء اعظم میرے محترم المقام جناب محمد آصف منظوری صاحب محمد طارق سلطان صاحب جناب محمد عمر سلطان صاحب اور اس دربار سے وابستہ تمامی جملہ خلفاء اعظم میری مراد جناب قبلہ بابا جی صوفی لال دین صاحب اور جناب قبلہ صوفی محمد نواز صاحب شیخ محمد عبد الباقی صاحب صوفی محمد اسلم صاحب اور دیگر جملہ رفقا ساتھی جناب محمد شکیل صاحب علی رضا صاحب اور جتنے بھی احباب شہزاد بھائی جنہوں نے اس دربار کے انتظامیہ کے حوالے سے الحمدللہ ہر سال کام سر انجام دیتے ہیں صوفی اللہ دتا صاحب بتی چک سے میرے محترم صوفی محمد اجا صاحب اور جتنے بھی جملہ خلفاء اعظم مریدین متوسلین عقیدت مند حضرات ہیں ہم سمیع میں قلب سے ان تمام احباب کو خوش آمدید کہتے ہیں. آئیے بلا تاخیر اس دربار کے درباری ثنا خوان جناب محترم صوفی محمد غفار منظوری صاحب سے ملتمس ہوں. آپ تشریف لائیں اور چار اشعار میں اپنی حاضری پیش فرمائیں. جناب قبلہ صوفی محمد غفار منظوری صاحب. میرا
ذکر کیجئے گا ہمارے درمیان ہم سفر حضرت خواجہ خواجگان پیر طریقت حضرت بلال صوفی محمد اشرف معصومی صاحب قصر خواجہ محمد معصوم دربار عالی جمہوری شریف آپ تشریف لائے, اسی طرح پیر طریقت حضرت بلال منظور نظر حضرت خواجہ خواجگان جناب صوفی افتخار حسین صاحب معصومی دامت برکات ملک السیا شدرہ لاہور سے آپ تشریف لائے, سرزمین صوبہ سندھ سے ہنمندگی کرتے ہوئے ہمارے درمیان پیر طریقت صوفی با صفا صوفی محمد علی گوہر صاحب معصومی ان کے ساتھ برادر مکرم جناب قبلہ صوفی محمد عابد معصومی صاحب اور عزت ماب جناب نعمت اللہ نیازی صاحب حضرت علامہ مولانا محمد شوکت صاحب اور عاشق خواجہ خواجگان میرے محترم ڈاکٹر محمد قمر سعید معصومی صاحب ہمارا درمیان جلوہ گر ہیں, الحمدللہ محترم محمد حنین صاحب اسلم صاحب اور جتنی ہبا ماشاءاللہ رفاقہ کی ٹیم ہے اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے, دل کی اتھا گرائیوں سے صاحبزادہ اعلی شان اور صاحبزادگان کی طرف سے جملہ خلافائن مریدین کو دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. ایک ایسی شخصیت جیسے آستانہ سے وابستہ تھی میری مراد میرے حضور کی بلا پیر طریقت رہبر شریعت حضرت عاشق خواجہ خواجگان حضرت بلا صوفی محمد عاشق معصومی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کے فرزند ارجمند حضرت صاحبزادہ والا شان حضرت صاحبزادہ پیر طریقت محمد عامر سلطان معصومی صاحب آستانہ معصومیہ ڈیرہ عاشقانہ مصطفیٰ فیصل آباد اب جلوہ گر ہوئے صمیم قلب سے جملہ خلفاء اور تمام احباب کو خوش آمدید کہتے ہیں کہ مانگنے کا شعور دیتے ہیں اور جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں, جس کو حضور دیتے ہیں نعرہ تکبیر ایسے نہیں ایسے نہیں الحمدللہ باواز بلند ہمارے شیخ نے ہمیں یہی سبق دیا ہے اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کو کام کرنا ہے, نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی فیضان دربار عالیہ اللہ اعلی ڈیرہ زندہ باد فیضان دربار عالیہ مہری شریف زندہ باد فیضان دربار عالیہ مہری شریف زندہ باد حضور قبلہ پیر سید منظور حسین ہاشمی زندہ باد حضور قبلہ صاحبزادہ سید محمد زبیر ہاشمی زندہ باد. آئیے بارگاہ رسالت میں اس عظیم شخصیت کو دعوت دینا چاہتا ہوں جن بہت عرصہ اس آستانہ سے میرے حضور والا شان جب حیات تھے ان کی وابستہ اور محبتیں ہمیشہ اسی دربار کے ساتھ رہی, کیونکہ اکابرین کو بھولنا نہیں چاہیے. میری مراد فخر السادات حضرت صاحبزادہ پیر سید محمد فیض محی الدین شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کے فرزند ارجمن حضرت صاحبزادہ والا شان حضرت صاحبزادہ پیر سید محمد تحسین صاحب قادری گیلانی بغدادی دامت برکات ملکوسیہ آپ تشریف لائیں بہادر سرور کون مقام ہے اپنی حاضر پیش کرے ذکر کیجیے گا اللہ ہے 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 آمین. بہت شکریہ. صلی علی نبینا صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی صلی علی
شفینا صلی علی محمد. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, اور وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, کیونکہ جان ہے وہ جہان کی. ارے جان ہے تو جہان ہے, کیونکہ جان ہے وہ جہان کی, جان ہے تو جہان ہے. صلی علی کریمنا صلی علی محمد. تیرے حضور آئے ہیں, تیرے حضور آئے ہیں رحمت کی بھیک مانگنے, تیرے حضور آئے ہیں رحمت کی بھیک مانگنے. ان ٹوٹے دلوں کا آسرا تیرے سوا کوئی نہیں, ٹوٹے دلوں کا آسرا تیرے سوا کوئی نہیں. خوف نہ رکھے رضا ذرا, تو تو ہے عبد مصطفیٰ, تیرے لیے امان ہے, تیرے لیے امان ہے. صلی علی نبینا صلی علی. ادب سے بیٹھو خدا گواہ ہے, ادب سے بیٹھو خدا گواہ ہے, وہ آ رہی ہے, وہ آ رہی ہے. ادب سے بیٹھو خدا گواہ ہے, وہ آ رہی ہے, وہ آ رہی ہے. ادب سے بیٹھو خدا گواہ ہے, وہ آ رہی ہے, وہ آ رہی ہے. ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے, ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے, وہ زلف اپنی سجا رہی ہے. ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے, وہ زلف اپنی سجا رہی ہے. کوئی نہ جانے یہ اس کی مرضی, کوئی نہ جانے یہ اس کی مرضی, میری محبت کا فیصلہ ہے, میری محبت کا فیصلہ ہے. سواری طیبہ سے چل پڑی ہے, سواری طیبہ سے چل پڑی ہے, حضور تشریف لا رہے ہیں. سواری طیبہ سے چل پڑی ہے, حضور تشریف لا رہے ہیں. نہ پاس پی ہو تو سونا ساون, نہ پاس پی ہو تو سونا ساون, وہ جس سے راضی وہی سہاگن, وہ جس سے راضی وہی سہاگن. جنہوں نے پکڑا پیا کا دامن, جنہوں
نے پکڑا پیا قدم انہیں کے گھر جگمگا رہے ہیں دیوں نے پکڑا پیا قدم انہیں کے گھر جگمگا رہے ہیں گدا کی اوقات ہے کتنی حقیقتن بات ہے اتنی گدا کی اوقات ہے کتنی حقیقتن بات ہے اتنی خدا ہے دیتا نبی کا صدقہ خدا ہے دیتا ہمیں اپنے خیر برا کے صدقے میں اپنے خیر برا کے صدقے میں ان کی شان عطا کے صدقے میں ان کی شان عطا کے صدقے بڑا ہے اے بو سے میرا دامن بڑا ہے اے بو سے میرا دامن حضور پھر بھی نبھانے ہیں بڑا ہے اے بو سے میرا دامن حضور پھر بھی نبھانے ہیں گا آ کر کوئی دیوانہ چلو نیازی چلے مدینے چلو غلاموں چلے مدینے چلو غلاموں چلے مدینے مدینے